whatever. بسم الله الرحمن الرحيم. وبعد، فقد قال شيخ الإسلام رحمه الله: القاعدة الخامسة أننا نعلم لما أخبرنا به من وجه دون وجه، فإن الله تعالى قال: أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. وقال: أفلم يتدبروا القول. وقال: كتاب أنزلناه إليك مبارك ليتدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. وقال: أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. فأمر بتدبر الكتاب كله. وقال: هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله، وما يعلم تأويله إلا الله، والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. وجمهور سلف الأمة وخلفها على أن الوقف على قوله: وما يعلم تأويله إلا الله. وهذا هو المأثور عن أبي بن كعب وابن مسعود وابن عباس وغيرهم رضي الله عنهم. بارك الله فيكم. وبسم الله، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، القاعدة الخامسة، یہاں سے پانچواں قاعدہ اسماء و صفات سے متعلق ابن تیمیہ رحمہ اللہ ذکر کریں گے. شیخ الاسلام رحمہ اللہ فرماتے ہیں پانچویں قاعدے میں: انا نعلم ما اخبرنا به من وجہ دون وجہ. قاعدہ یہ ہے کہ ہم جو خبر دیے گئے ہیں یا ہمیں جو خبر دی گئی ہے، ہم جانتے ہیں ایک اعتبار سے دوسرے اعتبار سے نہیں. دو اعتبارات ہیں اس خبر کی، ایک اعتبار سے ہم جانتے ہیں اور دوسرے اعتبار سے نہیں جانتے. اس کا کیا مفہوم ہے؟ پہلے مفہوم سمجھ لیں اور پھر انشاءاللہ بحث ہو. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی جتنی بھی صفات ہیں ان کا معنی ہم جانتے ہیں، ان نصوص کا معنی جانتے ہیں. ید کا معنی پتہ ہے ہمیں، وجہ کا معنی پتہ ہے، ساق کا معنی پتہ ہے، عین کا معنی پتہ ہے، القدرہ، السمع، البصر، الاستواء، ان کے معانی ہمیں معلوم ہیں لیکن کیفیت ہمیں معلوم نہیں. کیفیت ہمیں معلوم نہیں ہے. قرآن مجید محکم بھی ہے اور متشابہ بھی. اب سوال یہ ہوتا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی صفات یا نصوص صفات وہ محکم ہیں یا متشابہ؟ بطور یوں کہہ لیں کہ احسان ہوتا ہے بعض دفعہ. سب سے پہلے اس مسئلے کو میں نے شیخ صالح الفوزان رحمہ اللہ کی جو کتاب ہے، کتاب التوحید کی شرح، ان کی دو شروحات ہیں، ایک مختصر ہے اور ایک مفصل ہے. مفصل کا نام ہے اعانت المستفید، اور جو مختصر ہے اس کا نام ہے ملخص، الملخص کے نام سے. تو یہ جو بحث ہے نا کہ قرآن مجید میں جو نصوص صفات ہیں وہ محکم ہیں یا متشابہ، یہ بات میں نے سب سے پہلے شیخ صالح فوزان کے کلام میں پڑھی، اعانت المستفید میں، جزاہ اللہ خیرا واحسن جزا. یہ ان کے لیے یعنی یہ صدقہ جاریہ، یعنی میں اس لیے، یہ کئی سالوں پہلے بات ہے، جب میں جامعہ پڑھنے کی شروع کی بات ہے. تو آج یہ یعنی یہ قاعدہ بھی آیا یہاں پر. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جو صفات سے متعلقہ نصوص ہیں قرآن کی، وہ معنوی اعتبار سے محکم ہیں اور کیفیت کے اعتبار سے متشابہ ہیں. ٹھیک ہے، یہ سمجھ رہے ہیں بات؟ تو ایک اعتبار سے ہمیں خبر ہے اور ہم جانتے ہیں، اور دوسری اعتبار سے ہمیں خبر نہیں ہے، وہ اللہ ہی جانتا ہے. اچھا، اب قرآن مجید پر تو پورے کے پورے قرآن پر تدبر کا حکم دیا گیا ہے، اب اس پر بحث کریں گے. افلا یتدبرون القرآن ولو کان من عند غیر اللہ لوجدوا فی اختلافا کثیرا.
یعنی یہ لوگ کیوں نہیں قرآن پر تدبر کرتے؟ تو پورے قرآن پر تدبر کا حکم ہے. افلم یدبر القول، یہاں قول سے مراد پورا مکمل قرآن ہے. کتاب انزلناہ الیک مبارک لیدبروا آیاتہ ولیتذکر اولو الالباب. اور ایک اور جگہ فرمایا افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالها فامر بتدبر الکتاب کلہ. تو یہاں پہ امر آیا ہے، تو امر تو کسی جگہ بھی نہیں ہے، خبر ہے، لیکن یہاں خبر سے مراد یعنی وعیدیں سنائی جا رہی ہیں، انہیں ڈانٹ پلائی جا رہی ہے اور ان کے دلوں پر تالوں کی بات کی جا رہی ہے، تو یہ امر ہی ہے، یہ امر کا انداز ہے. اچھا، یہ بات مکمل ہوئی کہ پورے قرآن کو پر تدبر کا ہمیں حکم دیا گیا ہے. وقد قال هو الذي انزل عليك الكتاب منه آیات محکمات. وہ ذات اقدس جس نے آپ پر کتاب اتاری، اس میں سے بعض آیتیں محکم ہیں. ہن ام الکتاب، اور وہی اصل کتاب ہے. واخر متشابہات، اور دوسری کچھ آیات کیا ہیں؟ متشابہات. ویسے تو پورے قرآن کو بھی محکم کرا. احکمت آیاتہ ثم فصلت من لدن حکیم خبیر. تو پورے قرآن کو بھی محکم کہا ہے، اور پورے قرآن کو متشابہ بھی کہا. کیسے؟ اللہ نزل احسن الحدیث کتابا متشابہ، سورہ زمر میں یا کہاں، یہ آخر میں جا کر. جی، تو یہاں پر جو کہا کہ کچھ آیتیں محکم ہیں اور کچھ متشابہ ہیں، اور پورے قرآن کو بھی محکم کہا. محکم اس اعتبار سے کہ پورا قرآن کلام اللہ، اللہ کا کلام ہے، اور متشابہ اس اعتبار سے کہ اس کی آیتیں ملی جلی ہیں، پورے قرآن کی ملی جلی آیات ہیں. لیکن اصل جو تفصیل ہے وہ اس جگہ ہے، ہر ایک کا اپنا اپنا مقام ہے، لیکن یہاں اصل تفصیل ہے. وہ کیا ہے؟ اخر متشابہات، اس کی کچھ آیات کیا ہیں؟ محکم ہیں، جو معنی کے اعتبار سے بہت واضح ہیں، اور اس میں کوئی یعنی ہر ایک پر واضح ہیں، اور کچھ ہیں جو متشابہ ہیں. فَأَمَّا الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ زَيْغٌ فَيَتَّبِعُونَ مَا تَشَابَهَ مِنْهُ ابْتِغَاءَ الْفِتْنَةِ وَابْتِغَاءَ تَأْوِيلِهِ. جن کے دلوں میں ٹیڑھا پن ہے وہ متشابہ کے پیچھے بھاگتے ہیں. میں نے آپ کے پاس درس میں بھی، کچھ شبہات کے درس میں بھی یہ بات، بلکہ اس کا اظہار کیا تھا، وہاں میں نے یہ تفصیلی پورا درس دیا تھا اس پر کہ محکم آیات ہن ام الکتاب کیوں کہا انہیں، اور متشابہ، اور جو گمراہ لوگ ہیں جن کے دلوں میں ٹیڑھا پن ہے، اور سورہ حج کی آیات کے ساتھ ملاتے ہوئے، یعنی جو شیطان القا کرتا ہے دلوں پر، اس کو سمجھانا، اس پر پورا مقالہ لکھا جانا چاہیے. لیکن مقالہ پھر ایسے نہیں، پورے زور کے ساتھ، پورے ادلہ، اور پھر معاشرے میں بلکہ ہر اہل بدعت کی مثالوں کے ساتھ اس چیز کو وضاحت کرنی چاہیے کہ اصولی باتیں یہ ہیں، اور یہ فلاں اہل بدعا، فلاں اہل بدعا، فلاں اہل بدعا، وہ متشابہ کے پیچھے پڑ کر اصولی دلائل کو چھوڑ کر اپنے دل میں یعنی کیا کہتے ہیں، ٹیڑھا پن، کجروی رکھتے ہوئے ان کے پیچھے بھاگتے ہیں اور اصولی چیزوں کو چھوڑ دیتے ہیں. ٹھیک ہے، اس کی بہت سی مثالیں ہیں، اور انشاءاللہ وہ میں نے ذکر بھی کی کشف شبہات کے ایک اسپیشلی خاص درس میں اس بات کو، اور یہ اللہ تعالیٰ توفیق دے تو اس پر لکھا جانا چاہیے. اللہ توفیق دے ہمیں. وابتغاء تأویلی وما يعلم تأویله الا اللہ والراسخون فی العلم یقولون آمنا به کل من عند ربنا وما یذکر الا اولو الالباب. اب اختلاف ہوا علماء کا کہ وابتغاء تأویله وما يعلم تأویله الا اللہ یہاں وقف کیا جائے، یا والراسخون فی العلم یہاں وقف کیا جائے. اس اور یہ قراءات میں بھی ایسے ہے، مختلف قراءات میں بھی یہ وقف کا اختلاف ہے. اگر وقف کیا جائے وما يعلم تأویله الا اللہ، تو یہاں لفظ اللہ فاعل ہے، اور تأویله مفعول ہے، مفعول مقدم، اور یہ جو والراسخون فی العلم یہ مبتدا، اور آگے پورا جملہ جو ہے وہ یقولون آمنا بھی کل من عند ربنا، یہ اس کی خبر ہوگی. لیکن اگر والراسخون فی العلم یہاں تک یعنی یہاں آ کر وقف کیا جائے، تو
تو پھر یہ واو عاطفہ ہوگا والراسخون فی العلم، اور یہ بھی فاعل بنے گا جیسے لفظ اللہ فاعل ہے، اور یہ یقولون آمنا بھی یہ یعنی محلن یعنی نصب منصوب ہوگا لیکن بطور فاعل، یعنی والراسخون فی العلم یقولون آمنا، اس حالت میں کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ آمنا بھی کل من عند ربنا، یہ سارا جملہ حالیہ بنے گا. اب امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں وجماہیر سلف الامتی وخلفها علی ان الوقف عند قولہ وما يعلم تأویلہ الا اللہ. جمہور سلف امت اور خلف یہ کہتے ہیں کہ الا اللہ پر کیا کیا جائے، وقف کیا جائے. وهذا هو المأثور عن ابی بن کعب وابن مسعود وابن عباس وغیرہم، جیسا کہ تفسیر طبری، تفسیر المنذر اور تفسیر ابن کثیر وغیرہ میں اس کی تفصیل موجود ہے. وروی عن ابن عباس رضی اللہ عنہما انہ قال التفسیر علی اربعۃ اوجہ، یہ تفسیر طبری اور تفسیر ابن منظر میں یہ قول موجود ہے ابن عباس کا، کہ تفسیر چار اوجہ ہیں، اس کی چار مختلف معانی ہی کہہ لیں آپ. نمبر ایک، یہ لکھتے جائیں آپ تاکہ آپ کو یاد ہے. نمبر ایک، تفسیر تعریفہ العرب من کلامہا، وہ پہلی وہ تفسیر جو کلام عرب سے پہچانی جاتی ہے، جیسے مختلف چیزوں کا معنی ہمیں کلام عرب سے، لغت سے، ڈکشنری سے دیکھیں گے، جیسے کہف کا معنی نمارک اور کوب یا قواعب یا اس طرح کے اور جو بہت سے معنی قرآن میں لفظ استعمال ہوئے، تو وہ کلام عرب سے ہی ہمیں ملیں گے کہ وہ کیا معنی لیتے ہیں اس کا، ٹھیک ہے. نمبر دو، وہ تفسیر لا يعذر احد بجہالته، اور دوسری تفسیر وہ ہے کہ جس سے جہالت کا عذر قبول نہیں ہے، کسی کو بھی اس سے جاہل رہنے کا عذر قبول نہیں ہے، مثلا نماز، روزہ اور یہ دوسرے جو چیزیں فرض ہیں انسان پر، اس کا علم حاصل کرنا بھی، جس پر جو فرض ہے اس کا علم بھی فرض ہے. اچھا جی، نمبر تین، و تفسیر یعلمہ العلماء، جیسے ناسخ منسوخ ہے، استنباط، دقائق اور یعنی تفسیری جو ہے فہم، یہ ساری چیزیں علماء ہی جانتے ہیں. نمبر چار، و تفسیر لا يعلمه الا الله من ادعى علمه فهو كاذب، اور ایک چوتھی نمبر پہ وہ تفسیر جو سوائے اللہ کے کوئی نہیں جانتا، اور جو یہ دعویٰ کرے اس، یعنی اللہ جو جانتا ہے اس علم کا دعویٰ کرے وہ جھوٹا ہے، وہ جھوٹا ہے. وقد روي عن مجاهد وطائفة ان الراسخين في العلم يعلمون تأويله. اچھا، اب یہ دوسرا معنی یعنی آگے بیان ہے. یہ چار معنی ہو گئے، اب چار معنی بیان اس لیے ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے یہ قول کیا تاکہ یہ بھی ثابت کیا جا سکے دوسرے قول کو، کہ جو دوسرا ایک جماعت یہ قائل ہے کہ الا اللہ پر وقف نہیں ہوگا بلکہ والراسخون فی العلم پر وقف ہوگا، سمجھے. اس لیے امام مجاہد اور ایک دوسرے یہ کہتے ہیں کہ راسخین فی العلم بھی تاویل جانتے ہیں. اب تاویل کا معنی آگے آ رہا ہے، جیسے شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے مجموع فتاویٰ میں ان کا یہ قول ہے کہ فمن قال لا يعلم تأویله الا اللہ فأراد به ما يؤول إليه الكلام من الحقائق التي لا يعلمها الا اللہ، جو چوتھا معنی ہے جو عبداللہ بن عباس، کہ اس کا نتیجہ، اس کا یعنی ثمرہ، اس کی حقیقت، اس کی اصل، تو وہ تو اللہ کے علاوہ کوئی نہیں جانتا. تو جنہوں نے یہ کہا کہ لا يعلم تأویله الا اللہ پر وقف کیا جائے تو وہ اس معنوں میں لیتے ہیں، اور جنہوں نے یہ کہا کہ ان الراسخین فی العلم يعلمون التأویل فالمراد به تفسیر القرآن الذي بینه الرسول والصحابہ، یہاں مراد تفسیر قرآن. تفسیر قرآن تو راسخین فی العلم جانتے ہیں، بلکہ وہی جانتے ہیں صحیح معنوں میں، ٹھیک ہے. تو یہ دونوں اقوال میں جمع و تطبیق یوں ہوگی. جی، وقد قال، اچھا یہ مجاہد بن جبر کی یہ جو قول ہے یہ بھی تفسیر ابن منذر میں اور تفسیر طبری وغیرہ میں موجود ہے. اچھا، عبداللہ مجاہد کہتے ہیں، مجاہد بن جبر رحمہ اللہ، یہ بڑے آئمہ میں سے ہیں اور آئمہ مفسرین میں سے ہیں، کہتے ہیں عرضت المصحف علی ابن عباس، میں نے مصحف پورے کا پورا عبداللہ بن عباس پر پڑھا. یہ قول آپ نے مقدمہ فی اصول التفسیر میں بھی پڑھا ہوگا. عرضت المصحف علی ابن عباس من فاتحته الى خاتمته اقف عند كل ایت واساله عن تفسیرها. یہ بات تفسیر طبری میں، اور امام ابو بکر الخلال نے السنہ میں، ابو نعیم نے حلیہ میں یہ قول ذکر کیا ہے، حاکم میں بھی ہے اور بھی بہت سی کتابوں. تو
کہتے ہیں کہ میں نے سورہ فاتحہ سے لے کر آخر تک ابن عباس کو سنایا اور ہر ہر آیت پر رک کر میں سوال کرتا تھا اس کی تفسیر کے بارے میں. اس سے کیا ثابت ہوا؟ اس سے ثابت کیا کہ پورے قرآن کی تفسیر عبداللہ بن عباس کو پتہ تھی نا, اس لیے تو یہ. تو پھر یہ کہنا کہ وما یعلمون وما یعلم تاویلہ الا اللہ پر وقف کیا جائے اور آگے تو والراسخون فی العلم پر نہ کیا جائے, تو یہ اس کی دلیل اصل میں دی جا رہی ہے. اور ویسے بھی عبداللہ بن عباس سے یہ ثابت ہے تفسیر طبری وغیرہ میں, وہ کہا کرتے تھے انا من الراسخین الذین یعلمون تاویلہ, میں ان راسخین میں سے ہوں جو اس قرآن کی تعویل جانتا ہے. جی ولا منافات بین القولین عند التحقیق فإن لفظ التعویل قد سار بتعدد الاصطلاحات مستعملا فی ثلاثة معان. کہتے ہیں دونوں قولوں میں کوئی منافات کوئی تضاد نہیں ہے اگر تحقیقی طور پر دیکھا جائے. فَإِنَّ لَفْظَ التَّعْوِيلِ, کیونکہ لفظ تعویل کا جو لفظ ہے, قد سارا بتعدد الاصطلاحات, کیونکہ بعض دفعہ اصطلاحات کے تعدد یعنی مختلف معانی میں استعمال ہونے کی وجہ سے, مستعملاً فی ثلاثۃ معان, تعویل تین معنوں میں استعمال ہوتا ہے. اس کو روک دو. تو بات امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ یہ کر رہے ہیں کہ تعویل تین اصطلاحات کے اعتبار سے استعمال ہوتا ہے لفظ تعویل. احدہا وہو اصطلاح کثیر من المتاخرین من المتکلمین فی الفقہ و اصولہ. پہلے نمبر پر جو اصطلاح ہے وہ متاخرین متکلمین کی ہے, جو فقہا یا اصول اصولیوں کی یہ اصطلاح ہے. اس کو متقدمین نہیں جانتے اس اصطلاح. وہ کیا ہے؟ ان التأویل هو صرف اللفظ عن الاحتمال الراجح الى الاحتمال المرجوح لدلیل. تعویل یہ ہے کہ راجح احتمال کی بنیاد پر لفظ کو پھیر دیا جائے مرجوع احتمال کی جانب کسی دلیل کی وجہ سے, اس کو تعویل کہتے ہیں. یقترن به, وہ دلیل ایسی ہو جو اس سے جڑی ہوئی ہو, اس دلیل مضبوط ہے, ایسے نہیں. وَهَذَا هُوَ الَّذِي عَنَاهُ أَكْثَرُ مَن تَكَلَّمَ مِنَ الْمُتَأَخِّرِينَ فِي تَعْوِيلِ نُصُوصِ صِفَاتِ وَتَرْكِ تَعْوِيلِهَا. کہتے ہیں کہ یہ وہ معنی ہے جس کا اہتمام کیا بہت سے متاخرین نے, یعنی کلام کیا فی تعویل نصوص صفاتی و ترک تعویلہا, تعویل نصوص میں اور ترک تعویل میں, دونوں معنوں میں. وَهَلْ ذَلِكَ مَحْمُودٌ أَوْ مَذْمُومٌ وَحَقٌّ أَوْ بَاطِلٌ. کیا یہ, یعنی اسی پر کلام ہوا تھا رہا, کیا یہ اللہ صلی اللہ علیہ سبحانہ تعالیٰ کی صفات کے باب میں محمود ہے یا مذموم ہے, حق ہے یا باطل ہے؟ ٹھیک ہے, تو اگر معنی حق ہے تو پھر تو حق ہوگا, اگر معنی باطل ہے تو باطل ہوگا. لیکن عمومی طور پر یہ تعویل کا معنی اللہ سبحانہ تعالیٰ کی صفات کے لیے استعمال نہیں ہوگا, یہ معنی نہیں لیا جائے گا. آگے بات آ رہی ہے. والثانی ان التعویل بمعنی التفسیر, یہ متقدمین جانتے ہیں کیا ہے تعویل بمعنی تفسیر کے. وَهَذَا هُوَ الْغَالِبُ عَلَىٰ اِصْطِلَاحِ الْمُفَسِّرِينَ لِلْقُرْآنِ. کہتے ہیں یہ غالب معنی ہے قرآن مفسرین قرآن کے ہاں, یعنی اصطلاح استعمال ہوتی ہے. کما یقول ابن جریر, جیسے ابن جریر الطبری, ان کی تو کتاب کا نام ہی کیا ہے تفسیر کا, جامع البیان فی تعویل آی القرآن, نام ہی ہے تفسیر کا, نام ہی ہے تفسیر طبری کا. وامثاله من المصنفين في التفسير. اور وہ لفظ کیا استعمال کرتے ہیں؟ واختلف علماء التاویل, اجمع علماء التاویل اکثر, یا علماء الحجہ, یہ لفظ ابن الطبری, ابن جریر الطبری. اچھا یہ بات مکمل. ما مجاہد و مجاہد امام المفسرین, مجاہد ابن جبر, یہ اپنے زمانے کے یعنی صحابہ کی بات ہوں کہ تابعین میں امام گنے جاتے تھے مفسرین کے. قال الثوری, سفیان بن سعید الثوری رحمہ اللہ فرماتے ہیں اذا جاءک التفسیر عن مجاہد فحسبک بہ. اچھا جی, جب تمہارے پاس مجاہد بن جبر کی تفسیر آ جائے نا تو بس وہ تمہارے لیے کافی ہے, کیونکہ عبداللہ بن عباس کے اجل تلامذہ میں سے. وعلی تفسیرہ یعتمد الشافعی والبخاری وغیرہما, انہی کی تفسیر پر اعتماد امام شافی کو بھی ہے, امام بخاری بھی ان کی تفسیر پر بہت اعتماد کرتے ہیں. وَفَإِذَا ذَكَرَ أَنَّهُ يَعْلَمُ تَعْوِيلَ الْمُتَشَابِهِ,
فالمراد به معرفۃ تفسیری، جب وہ یہ کہتے ہیں نا کہ وہ جانتے ہیں متشابہ کی تعویل، تو یہاں تعویل سے مراد معرفۃ تفسیری ہی، یعنی یہاں تعویل بمانا تفسیر کا. یہ دو معنی ہو گئے. تیسرا معنی، الثالث من معانی التاویل هو الحقیقہ، تعویل بمانا حقیقت، التی یعول الیہ الکلام، جس پر کلام کی انتہا ہو، حقیقت، نتیجہ، غایت. کما قال تعالی هل ينظرون الا تاویلہ یوم یاتی تاویلہ یقول الذین نسوہ من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق. تو یہاں تاویل بمانا نتیجہ، حقیقت. اچھا، اس کی حقیقت کا انتظار کر رہے ہیں، جب اس کی حقیقت آئے گی نا تو بس پھر نہیں. اچھا، فتأویل ما فی القرآن من اخبار المعادی هو ما اخبر اللہ تعالی به فیہ. کہتے ہیں تاویل بمانا جو قرآن مجید میں آخرت کی اخبار ہیں اور جو اللہ سبحانہ تعالی نے اس کی خبر دی ہے، مما یکون فی القیامہ والحساب والجزاء والجنۃ والنار ونحو ذلک، کما قال فی قصۃ یوسف لما سجد ابواہ اخوتہ، کہ جب اس کے ان کے دونوں والدین نے اور بھائیوں نے سجدہ کیا نا تو کیا کہا اپنے ابا کو، وقال یا ابتی ھذا تأویل رؤیا من قبل، حقیقت، یعنی جو میں نے خواب دیکھا تھا نا اس کی حقیقت یہ میرے سامنے. ٹھیک ہے، فجعل عین، یہ لفظ بہت اچھا ہے، فجعل عین ما وجد فی الخارج هو تأویل الرؤیا، من ان جو بظاہر خارج میں دکھائی دیا اسی کو تعویل رویا قرار دیا، یعنی تعبیر رویا قرار دیا. ٹھیک، بعض دفعہ خوابیں جو ہیں وہ من نو ان جیسے دکھائی گئی ہوتی ہے ویسے ہی ظاہر ہو جاتی ہے، تو یہ عجیب اشارہ ہوتا ہے. خوابوں کی مختلف اقسام ہیں، ایک تو ویسے موٹی جو تین بڑی اقسام ہیں نا، کہ خیالات کا، وہی جو خیال دن کو سوچا وہ رات کو آ گیا، ایک شیطان کے وسوسے ہوتے ہیں، اور ایک حقیقت ہے. یہ تو اس کی بڑی یعنی اصلاً جو ہے، لیکن جو حقیقی خواب ہیں نا ان کی بھی آگے اقسام ہیں، ان کی بھی آگے اقسام. چلیں وہ پھر کبھی انشاءاللہ وباللہ تعالیٰ توفیق بتائیں گے انشاءاللہ. اور یہ جاننا چاہیے ایک عالم کو، ضروری نہیں کہ وہ معبر بھی ہو اور آگے وہ یعنی کیا کہتے ہیں کھول لے کچھ نہ کچھ کہ میں تعبیر بھی کرتا ہوں، یہ ضروری نہیں کہ بتائے بندہ، اور نہیں نہیں ایسا نہیں ہے. لیکن بہرحال ایک عالم کو تعبیر کے جو دقائق ہیں ان سے کچھ نہ کچھ واقف ہونا یہ ضروری ہے، اس میں بڑے فوائد ہیں اس کے لیے، اس کے لیے فوائد. سب سے بڑا فائدہ، سب سے بڑا فائدہ کہا جاتا ہے اور یہ بات درست ہے کہ اچھے معبر سے تعبیر کروانی چاہیے جو بہت دقت رکھتا ہو، کیونکہ جو وہ تعبیر کرے گا بعض دفعہ نتیجتاً وہی چیز ظاہر ہوگی. تو جب خود انسان خوابوں کی دقائق کو جانتا ہوگا تو اچھی تعبیر کرے گا، اس کی خیر حاصل کر لے گا. اس لیے میں جلدی جلدی کسی سے نہیں پوچھتا ہوں، پوچھتا بھی ہوں لیکن جلدی نہیں پوچھتا، بعض وقت تسلی کے لیے بھی پوچھ لیتا ہوں. مجھے خوابیں کم آتی ہیں لیکن آتی ہیں تو اچھی آتی ہیں. انشاءاللہ ایک خواب آئی مجھے تو بائی دوے، جس کو انگلش میں کہتے ہیں نا، اتفاقی طور پر ایک شادی میں ایک اچھے معبر سے میری ملاقات ہوگی، بڑی اچھے، بہت اچھے آدمی. میں نے ان کو تعبیر بتائی خواب کہ یہ خواب ہے، انہوں نے کہا، انہوں نے بہت اچھی، بہت مجھے بہت مزہ آیا. وہ کہتے ہیں کہ بعض اوقات اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو پہلے سے متنبع کرنے کے لیے ایسی خوابیں دکھاتا ہے، اس لیے آپ متنبع رہیں. خواب تو میں نہیں بتا سکتا نا، تو اس لیے آپ متنبع رہیں کہ کچھ ہو رہا ہے. اور وہ بات ان کی ٹھیک تھی.
کچھ ہم نے بھی ایسا ہی کچھ تعبیر کی تھی، لیکن انہوں نے ایک اور اضافی چیز بتائی جو بہت مفید تھی. اور معبر کو بہرحال دکان نہیں کھولنی چاہیے، نہ معبر کو تو نہ یہ دم درود پر کرنے والوں، بلکہ جب آ جائے کوئی تو کر دے، اور جب کوئی آ جائے تو تعبیر کر سکے. ایک شیخ عبدالحمید رحمہ اللہ کو سے میں نے پوچھا، ہمارے ایک دوست نے مجھ سے تعبیر پوچھی کہ میں اپنے دوست کا جنازہ اٹھایا جا رہا ہوں، کندھا دیے جا، مجھ سے شیخ پوچھتے ہیں وہ نمازی آدمی، کہتے ہیں اس کو کوئی پریشان نہ ہو، وہ اپنے دوست سے بہت محبت کرتا ہے. اور ان کا انداز بہت پیارا ہوتا تھا، یعنی کسی چیز کا جواب دینے کا، بعض وقت خاموش ہو جاتے تھے، ایسے سر نیچے کر لیا، پھر جب سر اٹھاتے تو انوار جی. اچھا جی، اچھا بس یہ مکمل کرتے ہیں تاکہ پھر آگے. وقال یا ابتی ھذا تعویل رؤیا من قبل فجعل اینما وجد فی الخارج هو تعویل الرؤیا، جو چیز ظاہر خارج میں دیکھی اسی کو عین رویا یا تعویل رویا قرار دیا. باللہ تعالیٰ توفیق، آج یہیں تک.